رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ایویں رل دین لوکی ایویں رل دین لوکی تیرے نال سونیا تینوں رب نے بنایا بے مثال سونیا ایویں رل دین لوکی ایویں رل دین لوکی تیرے نال سونیا تینوں رب نے بنایا بے مثال سونیا ایویں رل دین لوکی ایویں رل دین لوکی ایویں رل دین لوکی نہ سمجھ عقل دے پوڑے او ربا یار دی گل نہ موڑے تسی میرے نال آقا تے میری کائنات چولی وچ آقا تیرے دردی خیرات چولی وچ آقا تیرے دردی خیرات ہن سمجھے نہ مینوں ہن سمجھے نہ مینوں کوئی کنگال سونیا تینوں رب نے بنایا بے مثال سونیا ایویں رل دین لوکی ایویں رل دین لوکی ایویں رل دین لوکی تیرے نال سونیا تینوں رب نے بنایا بے مثال سونیا ایویں رل دین لوکی ایویں رل دین لوکی تسی جے بلاؤ آقا تے رخ ٹر پاؤندے نے مٹھیاں تے روڑے وی درود پڑھ لیندے نے تسی جے بلاؤ آقا تے رخ ٹر پاؤندے نے مٹھیاں تے روڑے وی درود پڑھ لیندے نے مٹھیاں تے روڑے وی درود پڑھ لیندے تیرے گن گن دساں تیرے گن گن دساں کی کمال سونیا تینوں رب نے بنایا بے مثال سونیا ایویں رل دین لوکی ایویں رل دین لوکی ایویں رل دین لوکی بھلا ہووے آقا تیری رحمتاں دی اکھدا کیا بات ہے بھلا ہووے آقا تیری رحمتاں دی اکھدا انج کوئی غریباں دا خیال نہیں او رکھدا بھلا ہووے آقا تیری رحمتاں دی اکھدا انج کوئی غریباں دا خیال نہیں او رکھدا انج کوئی غریباں دا خیال نہیں او رکھدا جیویں رکھے توں غریباں جیویں رکھے توں غریباں دا خیال سونیا تینوں رب نے بنایا بے مثال سونیا ایویں رل دین لوکی ایویں رل دین لوکی ایویں رل دین لوکی
ਕਲਮਾ ਸੁੱਟ ਕੇ ਸਿਆਣੇ ਸਾਰੇ ਬਹਿ ਗਏ, ਚੁੱਪ ਕਰ ਮੇਰੇ ਅਲੀ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਕਹਿ ਗਏ। ਕਲਮਾ ਸੁੱਟੀ ਕੇ ਸਿਆਣੇ ਸਾਰੇ ਬਹਿ ਗਏ, ਚੁੱਪ ਕਰ ਮੇਰੇ ਅਲੀ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਕਹਿ ਗਏ। ਹਾਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਮੇਰੇ ਅਲੀ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਕਹਿ ਗਏ। ਇੱਥੇ ਸ਼ਾਕਿਰ ਦੀ ਹੋਰ, ਇੱਥੇ ਸ਼ਾਕਿਰ ਦੀ ਹੋਰ, ਕੀ ਮਜਾਲ ਸੁਣਿਆ ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਬੇਮਿਸਾਲ ਸੁਣਿਆ। ਐਵੇਂ ਰਲ ਦੇਨ ਲੋਕੀ, ਐਵੇਂ ਰਲ ਦੇਨ ਲੋਕੀ, ਐਵੇਂ ਰਲ ਦੇਨ ਲੋਕੀ, ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਬੇਮਿਸਾਲ ਸੁਣਿਆ। ਐਵੇਂ ਰਲ ਦੇਨ ਲੋਕੀ, ਐਵੇਂ ਰਲ ਦੇਨ ਲੋਕੀ। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, खूबसूरत आगाज ट्रांसमिशन रहमत रमजान जो तां सबनी के भली का चंदा ने ट्रांसमिशन में आया तां जी मेजबान नूर अली ए मूसा गदाई मैं आप सब लोग रहमत रमजान में तां सबनी के भली का चंदा, उम्मीद है ता तां सब खैरियत से होंदा। इंशाल्लाह आज भी अफ्तार के टाइम तक सा तां सगर हुंदा सी। ये ता आज असन सब गेस्ट इन तां के आज मैं एकड़ी खास काल है। आज मूसा असन सब जो गेस्ट इन ना उनमें एकदम उस्ताद मोहतरम भी मौजूद है माशाल्लाह। ता अब हिन साइड टी बैठा है ना सगर जुनैद कासमी कलम जी, मुझे उस्ताद मोहतरम हैं, आपको वेलकम कहते हैं हमारे प्रोग्राम में। इन बातों से गर्म से भेंट बैठी है तजीन जहरा और हूँ पास से जो है बैठा है जावेद कादरी और हूँ पास शहरोज कादरी, आप लोग को भी वेलकम कहते हैं हमारे रमजान में। ऐं हफ़्सा माशाल्लाह सभिनी खे तव्हां भली कार चयो, ऐं इहा त तमामु सुठी ॻाल्हि आहे। अॼु तमामु घणी ख़ुशी बि थी रहे हिन ॻाल्हि जो जो हफ़्सा जा उस्ताद मोहतरम असां सां गॾु आहिनि। असांजे बारे में ज़रूरु हुननि खां पुछंदासीं की हफ़्सा हुननि जी केतिरी सुठी स्टूडेंट रही आहे माशाल्लाह। ऐं हिन खां अलावा उस्ताद मोहतरम खे ॾिसी करे यकीन लॻे पियो की हफ़्सा तव्हांजी शागिर्द आहे। ऐं माशाल्लाह माइक खणिजो ऐं ज़रूरु ॿुधाइजो की हफ़्सा तव्हांजी सुठी स्टूडेंट आहे या ख़राबु स्टूडेंट आहे। अल्हम्दुलिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले मैं अपने तई आवाज़ टीवी के तमाम ट्रांसमिशन के जितने भी अहदेदारान हैं सबको दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। और रही बात अफसा की, तो अफसा के लिए मैं सिर्फ एक जुमला कहूँगा, जो लोग अच्छे होते हैं वो हमेशा कामयाबी की तरफ जाते हैं। तो अल्लाह करीम का एहसान है कि जिस तरह ये कामयाबी की तरफ जा रही हैं अल्लाह करीम, ये इस बात की दलील है कि ये सच्चे भी हैं और अच्छे भी हैं। अल्लाह करीम से दुआ है कि परवरदिगार हमेशा इनको सलामत रखे, खुश रखे। आप लोगों की दुआएं छो तो चुंदा इन त वडन जी दुआओं गर होजन त का भी इंसान पोए न थो रहे। तो मुखे यकीनन मुझे माफ कीजिए आई मुझे उस्ताद मोहतरम जी दुआओं में तमा गते आया जी। बिल्कुल हफसा दा बने उस्ताद मोहतरम जी माशाल्लाह इतनी तारीफ कयो, उस्ताद मोहतरम भी ताजी तारीफ कयो पिया। बहरहाल जी त ट्रांसमिशन जो आगाज दडी सुठी आवाज में थवा, त मा चाहिंदस इन ट्रांसमिशन जो जको लुत्फ आई बरकरार रही आई हफसा ਉਸਤਾਦ ਮੁਹਤਰਮ ਜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਆਵਾਜ਼ ਨੇ ਨਾਤੇ ਰਸੂਲ ਬੁਲਾਨਾ ਸੇ। ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਕਰਮ ਹੋ ਕਰਮ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਕਰਮ ਹੋ ਕਰਮ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਕਰਮ ਹੋ ਕਰਮ ਹੋ ਕਰਮ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਕਰਮ ਹੋ ਕਰਮ, ਤੁਸੇ ਫਰਿਆਦ ਕਰਤੇ ਹੈ ਹਮ, ਤੁਸੇ ਫਰਿਆਦ ਕਰਤੇ ਹੈ ਹਮ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਕਰਮ ਹੋ ਕਰਮ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਮੌਲਾ ਮੌਲਾ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਮੌਲਾ ਮੌਲਾ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਮੌਲਾ ਮੌਲਾ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਮੌਲਾ ਮੌਲਾ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਕਰਮ ਹੋ ਕਰਮ ਹੋ ਕਰਮ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਕਰਮ ਹੋ ਕਰਮ, ਯੇ ਜ਼ਮੀਨ ਔਰ ਯੇ ਆਸਮਾਂ ਮੌਲਾ
تیرے قبضے میں ہے کھل جا گا مولا تیرے قبضے میں ہے کھل جا گا سب پہ تو ہی تو ہے مہربان ہم تیرے در سے جائیں سب کی سنتا ہے تو ہی صدا تو ہی رکھتا ہے سب کا بھرم میرے مولا کرم ہو کرم ہو کرم میرے مولا کرم ہو کرم ڈوبتوں کو کنارہ ملے مولا ڈوبتوں کو کنارہ ملے بے قصوں کو سہارا ملے مولا بے قصوں کو سہارا ملے سر سے طوفان پل میں ٹلے جو تیرا ایک اشارہ ملے تو جو کر دے مہربانیاں دور ہو جائیں سب رنج و غم میرے مولا کرم ہو کرم ہو کرم میرے مولا کرم ہو کرم مولا میرے مولا کرم ہو کرم ہو کرم میرے مولا کرم ہو کرم ماشاء اللہ ڈاڈی خوبصورت ہی دعا کلام بالکل اللہ پاک ہمیشہ اصل مت یہ کرم کرے جی تو رمضان مبارک جو مہینہ آئے یہ رمضان مبارک کے مہینے میں ہوئے بھی اللہ سائی رحم و کرم فرمائی ہے بس اللہ سائی کا گھرن کی دیر ہوں انسان گھرے اللہ پاک دے چڑی ہے سو حفصہ ماشاء اللہ تعالیٰ جو استاد محترم اج تھی گھر تا کہ کی لگے تمام خوشی تھی تھے تو موسا گد مجھے کامیابیوں بھی ان کی وجہ سے ہو موسا گد موسا گد ویٹا مجھے پروگرام میں تو مجھے گھنی خوشی تھی تھے تمام سٹھو تو لگے چالے کچھ وقت ہوں تو اصا بھی ودا ہوا سی ان کا سیکھنے لائے کری اج میں لائیو بدھ لائی عرصے بعد تو مجھے تمام خوشی اچھا عبدل مجید سلطانی صاحب ماشاء اللہ جی تہاں شاگرد تہاں کے اگیاں نعت رسول پیش کرنا ہے یقینا تاں کے بھی خوشی تھی اج حفصہ حفصہ جو استاد محترم جن کے بھی خوشی تھی رہی ہے ڈاڈو خوشی جو لمحہ ہوں جدہ جو کاسو استاد پینے شاگرد سے گڈ ویٹو ہو جائے ان کے ان منزل سے ڈسے اجا رحمت رمضان میں کچہری تھی پر ہوں ٹائم چ انڈی سائی چل رہا سائی کا پڑ رحمت رمضان میں سبھی کے ایک بھیر وی بھلے کار چاہوں تھا جی تو سٹھی سٹھی گالی تھی رہی ہوئی ہیں نور گال پہ تا جی جی بالکل میں گال پہ ہمیشہ نور جو کا حفصہ کے ایکڑو ہی نعرہ یاد ہوتا نور گال پہ ہاں نور ہاں میں ہمیشہ گھنو گال ہیں حفصہ کہ تا بھی گال وٹھنا کہ مکھے سکھن لا نور کھائی ملندا نا نور اکثر گال ہیں دی بھی زیادہ تا ماں چوندی ہے سٹھو نور سٹھی سٹھی گالی کرے تا ماں بھی بدھا ان کے تھوڑو سو تا ماں ان کا کیچ کندی ہے جی جی کہ یہ جو ہم سٹھی گال ہے سٹھی سٹھی جو کا سو گالی سکھن میں گرجن تا حفصہ جی تو ماشاء اللہ تعالیٰ استاد محترم سے گھر ان کا بھی پوچھا سی کہ انہوں کیتری عمر کا وی جو نعت خوانی اسٹارٹ کی ہے مجھے الحمد للہ آج نعت خوانی کی فیلڈ میں قریباً 27 سال کا عرصہ گزر چکا ماشاء اللہ اور دوسری کلاس میں تھا تب سے لے کر آج تک الحمد للہ حضور کی ثنا خوانی کر رہا ہوں اور صرف ثنا خوانی کرتا نہیں ہوں یہ بڑا احسان عظیم ہے کہ الحمد للہ نعت لکھتا بھی ہوں ماشاء اللہ اور پاکستان کے ہمارے ماشاء اللہ کئی معروف ثنا خواں میرے لکھے ہوئے کلام کو پیش کرتے ہیں پاکستان میں بھی انڈیا میں بھی صحیح اور UK میں بھی الحمدللہ تو یہ بڑا احسان ہے ان کی کرم نوازی کی وہ لکھا لیتے ہیں بالکل یہ تو حقیقت بات ہے کہ اللہ پاک جس پر کرم کرے یہ تو حقیقت بات ہے اچھا اس کے علاوہ آپ نے کس کو دیکھ کر سوچا کہ میں بھی نعت کی طرف آ جاتا ہوں میں اپنے بچپن میں قاری وحید ظفر قاسم صاحب کو سنا تو ان کو سننے کے بعد میرا جذبہ جو ہے وہ اور روحانی میرے استاد بھی ہیں تو
बड़ा मुझे शौक होता था, मैं उनके कलामों को सुनता था और कोशिश करता था कि उनको कॉपी करूँ. सही. तो एक हद तक काफ़ी अरसे उनकी कॉपी करने करते करते जो है वो थोड़ा सा उनका अंदाज भी थोड़ा सा अंदर आ गया था. सही. तो इसी तरह सारा मामला चलता रहा. लेकिन फिर जब नाथवानी की एक प्रॉपर फील्ड हमने जो की थी उसके बाद ऐसा हुआ कि अपना अंदाज आ ही जाता है. आ ही जाता है. बिल्कुल जी बिल्कुल. सही. तो कारी वैज़फर कासमी साहब को सुनकर ये शौक मुझे लगा. शौक. अच्छा, तो फिर किसी से प्रॉपर सीखा या फिर खुद से? मोहतरम जनाब याकूब इब्राहिम लक्ष्मणी साहब और उस्ताद गुलाम यासीन साहब. जितना भी आता है वो आगे इसलिए फॉरवर्ड करते हैं ताकि जो जितने भी यंग जनरेशन हमारी पढ़ने वाली है वो भी हमारे आने के बाद. बिल्कुल माशाल्लाह. अब तो बहुत सारे लोग इस तरफ आ रहे हैं और इसलिए कि आजकल जैसे माशाल्लाह एक तो अपॉर्चुनिटीज़ बहुत अच्छी अच्छी एकेडमीज़ हैं ताकि बंदा वहाँ पे जाके प्रॉपर सीख सकता है. तो जाहिर सी बात है कि फिर अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हों तो लोग फिर इस तरफ आना भी चाहते हैं. पहले ये होते थे, पहले भी लोग आना चाहते थे, पहले भी वो चाहते थे कि हम भी सना खान बने. बहुत ज़्यादा आसानी हो गई. जी बिल्कुल. इसीलिए काफ़ी सालों से एक सिलसिला चला है. बस यही है कि असल में जो बच्चे पढ़ने वाले हैं जिनकी आवाज़ें अच्छी हैं वो बेचारे बहुत पीछे बैठे होंगे, तो हमारी कोशिश ही होती है उनको आगे लाए. कॾहिं कॾहिं असां कुझु सोचींदा आहियूं उन्हनि जे लाइ तव्हांखे घणो स्ट्रगल करिणो पवंदो. इन जे करे बि माण्हू पोइ हिते हटी वेंदा आहिनि की जी असां एतिरो नथा करे सघूं ऐं इन जे करे असां हिते ई स्टॉप थी वञूं. ख़ैर मतिलबु अगरि माण्हू खे सुठी अपॉर्चुनिटीज़ मिलनि थियूं त माण्हू उन तरफ़ अचे ऐं पंहिंजो पाण खे मंदराए अॻिते. असां माशा जी त असांजा ॿाहिरि वेठल आहिनि लेकिन मां चवंदी पहिरीं अधी खां ॿुधूं असां ॿुधूं. ठीक है, तज़ीन ज़हरा, तज़ीन ज़हरा जी खूबसूरत आवाज़ में नाते रसूल ॿुधंदासीं. सल्लल्लाहु अलैहि وسلم عليك يا حبيب الله آمنا دلا لديا اچيا نشانا نبی دے آویرے قسم خدا دی میرا نبی سارا نور ہے قسم خدا دی میرا نبی سارا نور ہے اس دے ہی دم نال جگ پر نور ہے سونے دیاں ریسا छुपी गल नहीं कोई लुकी छुपी गल नहीं कोई जानदा जमाना आमना दिलाल
ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਹਾਂ ਸੋਹਣੇ ਦਾ ਮਦੀਨਾ ਰੱਬ ਇੰਜ ਦਾ ਬਣਾਇਆ ਏ ਸੋਹਣੇ ਦਾ ਮਦੀਨਾ ਰੱਬ ਇੰਜ ਦਾ ਬਣਾਇਆ ਏ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਮੱਥਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆ ਝੁਕਾਇਆ ਕਰ ਕੁਰਬਾਨ ਦਿੰਦੇ ਕਰ ਕੁਰਬਾਨ ਦਿੰਦੇ ਲੱਖਾਂ ਇੱਥੇ ਜਾਨਾ ਮਨਾ ਦਿਲਾਲ ਦੀਆਂ ਉੱਚੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬੋਲਦਾ ਏ ਜੋ ਵੀ ਨਬੀ ਰੱਬ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨੀ ਫੈਸਲਾ ਕੁਰਾਨੀ ਸਾਨੀਏ ਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੋਗੋ ਸਾਨੀਏ ਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੋਗੋ ਵਿੱਚ ਦੋ ਜਹਾਨਾਂ ਦਿਲਾਲ ਦੀਆਂ ਉੱਚੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨਾਂ ਰੋਜ਼ੇ ਦੀਆਂ ਜਾਲੀਆਂ ਸੋਹਣਾ ਚੁੰਮਵਾ ਦੇ ਰੋਜ਼ ਦੀਆਂ ਜਾਲੀਆਂ ਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਚੁੰਮਵਾ ਦੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਮ ਦੀਦ ਕਰਾ ਦੇ ਨੌਕਰ ਹੈ ਤੇਰਾ ਬੜਾ ਨੌਕਰ ਹੈ ਤੇਰਾ ਉੱਚੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨਾਂ ਦਿਲਾਲ ਦੀਆਂ ਉੱਚੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨਾਂ ਨਬੀ ਦੇ ਵੈਰੀਆਂ ਕਿਉਂ ਨਬੀ ਦੇ ਵੈਰੀਆਂ ਕਿਉਂ ਸੜ ਸੜ ਜਾਨਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਦਿਲਾਲ ਦੀਆਂ ਤਜ਼ੀਮ ਜੀ ਹੁਸਨ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਕਿੱਥੇ ਆਈ ਅਸਾਂਜੀ ਸ਼ਾਨ ਕਿੱਥੇ ਐਂ ਵਾਕਈ ਮੈਂ ਉਹ ਸ਼ਾਨ ਤਾਂ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਸਾਂ ਬਿਆਨ ਨਥਾ ਕਰੀ ਚੱਲ ਕੇ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਜੋ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਉਮਤ ਹੀ ਆਈ ਹੂੰ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਤਮਾਮ ਸੁਠੋ ਕਲਾਮ ਦੇ ਜੀ ਤੇ ਨੂਰ ਅੱਜ ਮੈਂ ਇੱਕੜੀ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰਿਓ ਅਸੀਂ ਟ੍ਰਾਂਸਮਿਸ਼ਨ ਜੋ ਨਾਲੋ ਹੈ ਰਹਿਮਤ ਏ ਰਮਜ਼ਾਨ ਐ ਨੂਰ ਅਕਸਰ ਚੁੰਦੀ ਆਏ ਤੇ ਰਹਿਮਤਨ ਵਾਰੋ ਮਹੀਨੋ ਆਏ ਬਰਕਤਨ ਵਾਰੋ ਮਹੀਨੋ ਆਏ ਅੱਲਾ ਰਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਅਸਾਂਖੇ ਹਿਕੜੋ ਪੈਕੇਜ ਡਿਨੋ ਆਏ ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਮੈਂ ਰਹਿਮਤੂ ਐਂ ਬਰਕਤੂ ਸਮੇਟੂ ਤੇ ਜੇਤਰੋ ਥੀ ਸਕੇ ਤਾਂ ਰਹਿਮਤੂ ਸਮੇਟੂ ਐਂ ਦੁਆਓ ਕਰੇ ਪਾਂਜੇ ਲਈ ਇਬਾਦਤ ਕਹੋ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਰਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਤਾਂਜੀ ਕਾ ਦੁਆ ਰੱਦ ਨਾ ਕਰੇ ਬਿਲਕੁਲ ਹਕੀਕਤ ਗੱਲ ਹੈ ਹੀ ਤਜ਼ੀਨ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਡੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਆਵਾਜ਼ ਐਂ ਜੀਏ ਤਾਂ ਤਜ਼ੀਨ ਜੀ ਜੇਤਰੀ ਮਾਂ ਤਾਰੀਫ ਕਿਆ ਉਤਰੀ ਘਟ ਪਰ ਤਜ਼ੀਨ ਨਾ ਯੂਜ਼ ਰੂਪ ਸੇ ਤਜ਼ੀਨ ਆਪਕਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਕੈਸਾ ਗੁਜ਼ਰੇਗਾ ਮਾਈਕ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਤਜ਼ੀਨ ਅਬ ਇਸ ਮੂਡ ਮੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਬਾਤ ਕਰ ਸਕੇ ਰਿਲੈਕਸ ਚਲੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਵੈਸੇ ਹਫਸਾ ਵਾਕਈ ਮੇ ਮਾਸ਼ਾ ਏਡੋ ਖੂਬਸੂਰਤ ਨਾਤ ਪੜਨ ਖਾਂ ਪੋ ਜ਼ਾਹਿਰੀ ਗੱਲ ਆ ਐਂ ਅਕਸਰ ਇਹ ਵੀ ਥਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਦੇ ਕਦੇ ਮਾਣੂ ਨਾਤ ਪੜਨਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਰੂਹਾਨੀ ਅਸਰ ਵੀ ਥਿੰਦਾ ਹੈ ਪਲੱਸ ਵਰੀ ਗਲੇ ਸਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮਾਣੂ ਜਿਹਾ ਸੁਰ ਹੇਠ ਮਦੇ ਕਰਨਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਗਲੇ ਮੇ ਵੀ ਤਕਲੀਫ ਥਿੰਦੀ ਹੈ ਲਮਹੋ ਏਡੋ ਅੱਛੀ ਵੰਦਵਾ ਨਾ ਜੀ ਜੋ ਉਹ ਲਮਹੋ ਇਨਸਾਨ ਜੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੁੰਦਾ ਹਕੀਕਤ ਆ ਲੈ ਜਦੋਂ ਵਰੀ ਮਾਣੂ ਉਹ ਨਾਤ ਜੇ ਤਸਲਸਲ ਮੇ ਹਲਿਓ ਤੋਂ ਬਣੇ ਉਹਨਾਂ ਮੇ ਘਿਰੀ ਤੋਂ ਬਣੇ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹਨਾਂ ਮੇ ਇਤਰੋ ਹਲਿਓ ਤੋਂ ਬਣੇ ਮੁੰਜੇ ਆਕਾ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਤਾਜਦਾਰ ਜੇ ਇਸ਼ਕ ਮੇ ਬਿਲਕੁਲ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਜੋ ਸਜੋ ਤਵੱਜਾ ਸਜੋ ਖਿਆਲ ਸਜੋ ਕੰਟੈਕਟ ਉਤੇ ਗੰਡੇਲਾ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹ ਪਰੇ ਨਥੋ ਥੀ ਸੀਗੇ ਪੋ ਜਦੋਂ ਉਹ ਮਾਣੂ ਜਾ ਤਾਸੁਰਾਤ ਜੇ ਕੋ ਗੁੰਮਤ ਖਜ਼ਰਾ ਸਾਂ ਧਾਗੋ ਗੰਡ ਜੀ ਹੋਆ ਨਾ
وہ دھاگو وری جلدی میں ٹٹندو ہے وہ جیسی تائیں ان جو پنجو ذہن جائے تے چے ماشاءاللہ ان خوبصورت آواز ان دی آواز میں ادو درد اللہ تبارک وتعالى ان کے زندہ رکھے عبد المجید زمدانی صاحب ماشاءاللہ جی پنجی ٹرانسمیشن تمام سٹی سٹی گالی ہلی رہی ہوں یہ ضرور ما تاں کے پوچھن چاہیے ہم تاں جی حاضری مدینے پاک مکہ مکرمہ میں کترا دفعہ تھی ہے اللہ تبارک وتعالى جا احسان ہے جو ان کے ڈاڑو شوق ہوں تمام مدینے ونیا جی جی یعنی ان جی تمنا تمام گھنی ہوئی صحیح پر حضور جی ناتوں بھی ننڈے لاکو پڑھندا سے ماشاءاللہ سو عشق ڈاڑو ہوئے ہو اللہ سائیں یہ مہربانی کئی مو جو عشق این شوق بھی ہو تا ماں پہلی دفعہ جڑے ونیا تا پنجے بچڑن سان گڈ ونیا ماشاءاللہ سجے گھر وارن سان گڈ ونیا تڑے مکھے مزو ایندو جی بالکل اللہ سائیں یہ احسان کیو کہ جڑے حضورا کہندا سے سمجھی مو نعت بھی لکھی سبحان اللہ اے پہلی پہلی مرشدن جی خدمت میں ویس ہوتے جڑے مو بجایا تا مو جو سائیں کلام بھی لکھیو ہے صحیح تو مجھے کلام بدھن سے مکھے چوں تو حاجی صاحب تجھا حال کیڑا صحیح مجھے سہی تاں کے تا خبر ہے ماں تا کون ویو آیا مدینے بالکل پان فرمایو تا ہانے جو ونیو تا صحیح وری جنے ایس انن جے وڈے برادر وٹ سائیں سکندر سائیں وٹ سائیں خالص سلطان کو سائیں سکندر سائیں تو انن بھی مکھے ساگا وٹ اچیا صحیح یعنی ہویو بھی فاصلو تمام ہو کافی پرے ہویا ہو کافی پرے ہے جنے وری انن سان ملی انن وٹ وچ تو انن بھی مکھے ساگا وٹ اچیا جی مکھے دل میں یہ لگو تو مجھے حاضری جلدی تھی بالکل پر اللہ تبارک و تعالی یہ مہربانی کئی یاری شریف جی محفل ہوئی جدے ماں اوتے ویس ان محفل میں تا ان محفل وارن مکھے صبح جے ٹائم فون کیا تا سائیں تاں جی جو کو ہے اساں مدینے طیبہ جی ٹکٹ جلا تاں جو فیصلو کیا تا تاں کے وا دیوں تھا پیا موں جو تا با مکھے قبول ا مجھے اکھن میں پانی نکلیا تا مجھے آقا مدینے والے سائیں مجھے بدھی ورتیا صحیح او جنے زہر جو ٹائم ہو نور بین ماں نماز پڑھن وے سو مسجد متھے صحیح مسجد جو نالو بھی ہے نور مصطفی ماشاءاللہ کندہ کوٹ میں ماشاءاللہ ان میں جنے ماں متھے وس نماز ادا کرے زہر جی ڈاکن میں جنے ماں واپس اچا پیو سیڑن کھا تو مکے دل میں خیال آیو تو مو تو مدینے والے آقا کے سوال کیو ہو تو یا رسول اللہ منجا ماں با قربان تھے جنے ماں اچا تا ماں سب گھر وارن سان گڈ اچا صحیح ہی تا مجھے اکیلی ٹکٹ ا پیا مجھے کونے گا یہ کہ بے جی ائن بھول جی مکھے رنیا صحیح تا مکھے یہ ٹکٹ نہ کھبے ماں واپس کندس صحیح جے سچ مجھے من دل جو فیصلہ تو بدایا جی جڑے ماں نا سیڑن تے واپس آیو مو پنجو موبائل فون کڈیو موبائل فون مو انے باہر کڈیو تا مکھے بیک فون اچیو صحیح تا ساگے مانو جو فون آیو جے کہ مو پاسپورٹ پنجو موکلیو جی انہ مکھے چیو تا سائیں انے عرض یوا تا تاں گھر جا بیا بھاتی گھنایو صحیح مو جو بابا ہترا چے سبنی دا پاسپورٹ موکلیو تما سبنی دی جو ویزا لگ رہا ہے تا سبنی کے مدینے میں سبحان اللہ سبحان اللہ تمام سٹی گال ائی تا جی گال انا ودیک بدندا سی لیکن یہ رحمت رمضان میں ٹائم تھی ری ننڈڑی سائی چ ملن تا ننڈڑی سائی کھا پے رحمت رمضان میں تا سبین کے ایک بھروری بھلے گار چندہ جیہ تا تمام سٹھی گال کر رہے عبد المجید صاحب ہیں واقعی میں بے شک دلن جا حال ہو جانن تا ائیں جے کو تصور کیو ہیں جے کو سوچو ان بدھی ورتو ماشاءاللہ جی پانچ گال جی بالکل جڑے او مکھے ٹکٹوں ملیو تا مجی مدینے جی تیاری تھی وئی صحیح انہن کو پوچھو تا ٹائم گھنو اچے سہی بسانے تاں جے متھے جڑے من ننلن جا سبین جا ویزا موکلیا تا تا یقین جانیو تو انہن مکھے چوتا سائیں تا سبانے ہلیا چو تا جی ٹکٹ بھی تھی وئی ویزو بھی لگی گیا صحیح ماشاءاللہ ماں تا ان حیرت میں دنگ رہس تا پاسپورٹ بھی ننڑا منن جا ایڈا جلدی ٹھیا اے انہ کو پو مجھے ٹکٹ بھی ایڈی جلدی لگی صحیح اے ان ٹائم ماں تا کے عرض کیا تا نور بہن جی جی مو اساں جو نعت خانہ او بھی ننڑو او بھی مو پروگرام میں گھرایو زہیب علی جی جی انہ مکھے فون کیو بیک صحیح کہ سائیں تا مدینے ونجو تھا تا مکھے ٹکٹ تا نہ ملیا مون چو بابا آقا ضرور بدھندو جنے مون انسا گالایو تو مون چو یار ننڈڑو موسا پروگرام میں گڈو مون کہ چئی سائیں مون ان کے ٹکٹ دینی ماشاءاللہ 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 پر بیک مون ان کے چو بابا تجھی ٹکٹ ملی ویا ہن چو سیں ٹکٹ تے ملی ا پر مجی عمر تے ننڈڑی ا نا صحیح مون چو بابا ان دی عمر تے ننڈڑی ا چے تے سائیں ماں پون دی والدہ جی بھی دینی مون چو جنے والدہ جی دینی تو ان دے والد کیڑو ڈو کیوا چے تے مون دے والد جی بھی دینی ماشاءاللہ ماشاءاللہ یعنی دسو آقا مدینے والے سائیں دے صدقے کرم کیڑا تھیا آقا زرار خان کے اللہ زندہ سلامت رکھے ہی سجو کم انہن کیو اچھا ان کو پو جنے مجھے انہن مکھے بدھایو فون کرے تے بابا تان دی ٹکٹ سبانے رات جو 8 بجے صحیح مجھے بابا 8 بجے ہن اج میں نکرا سبانے رات جو 8 بجے اوتے پجی ونجا مون تے پیسہ نہ ہے تے مون جی گھر واری ان کے خبر ہوئی
सही तहिन वटा पैसा थोड़ा मुखे चई त ता जो ब्रदर आ ता जा दोस्त है ता के भी चो ओ चो तू चुप कर वेई रह बस तू फकीरियाणी आई मदीने वाले साईं जी बिल्कुल बिल्कुल हो से पाक के मंजण वाली आई पंतन के मंजण वाली आ तुझे दिल में यो ख्याल छो तो जे बिल्कुल या ता के जेको घुराए तो वो थोड़ी गरीब आ गरीब पैसा है बिल्कुल उन्हें खजाने में कमी थोड़ी आ जी जेको घुराए तो इंतजाम वही कंदो बस इन गाल के छड़े दे मुके चई त वरी भी उजीलो वसीलो कबो आ मुजे नईलो वसीलो अस जो मदीने वारो साई बेशक वही मालिक ता यकीन जाने त मा उता बारन पंजन सा निकरी आयस गद इते मोट उन टाइम माने 35,000 रुपया होया सही जने कराची आया सु बाजार वया सु जल्दी में मु जो बस सुठे में सुठो आराम दे सबनी घर वारन जे लाए चार पंज भाती सुठे में सुठो आराम दे उन चो सही मानू सादो वठंदा ता के उमरो करे लाइनो आ बियो छाए मु जो बाबा तू इन गाल के छरे दे सही चप्पल भी सुठे में सुठी दे सही ठीक है ना पर्स वगैरह अस के सुठे में सुठा दे बेल्ट भी सुठा दे चे त सही इयो ता भला इ छो था इ के भला मु जो बाबा आम मानू अफसर हुंदा या पंजो के दोस्त दी शादी हुंदी आ या के दी पार्टी हुंदी आ उन में मानू सणो सताबो थी सुठा लटा पाए सुठा चप्पल पाए सुठी हर शे खणी करे पो वेंदा बिल्कुल असा तो उनी खालिक कायनात जी बारगा में वणौ था जे पूरी कायनात बनाई आ बेशक बेशक नबी जे सदगे में उन जे सामो वणौ था बिल्कुल हु त असा के इते भी दिसे तो अगर मजी सुल्तानी साहब जने है जो का जिक्र येड़ो थी रयो आ है तो वो छो न अगर केमा अगर याद हो जगी के कलाम ताजदार हरम ओ निगाह करम त जो का सो जी किस्मत में मेरी चैन से जीना लिख दे डूबे न कभी में सफीना लिख दे जन्नत तो ठिकाना जन्नत तो ठिकाना है मगर मेरे लिए सबके लिए ऐ कातिब तकदीर मदीना लिख दे ताजदार हरम हो निगाहे करम हो करम ताजदार हरम करम करम ताजदार हरम चश्मे रहमत बकुशा सुवे मन दाजे नजर चश्मे रहमत बकुशा सुवे मनन दाजे नजर ऐ कुरैश लखन करम करम ताजदार हरम कहना सबा हुजूर से कहता है हर गुलाम के बस एक नजर वो एक नजर का सवाल है अब सवाल क्या है का तो से कहूँ ए रब के कुंवर का तो से कहूँ ए रब के
کنور تم جانت ہو من کی بتیاں تر فرقت تو امی لقب کاٹے نہ کٹت ہے اب رتیاں توری پریت میں سد بد سب بسری کب تک رہے گی بے خبری تاغے بفگن رز دید نظر کبھی سن بھی تو لو ہمری بتیاں تاجدار حرم تاجدار حرم ماشاء اللہ سبحان اللہ ائی داجدار حرم ہو نگاہ کرم واقعی کرم جی نظر تھی ونے تچنا ویڑو ہی پار تھی ونے ائی کی گال ہے عبد المجید سلطانی صاحب جن جکا گال کہی ان گال سا مکھے پینجی بھی گال یاد اچی وئی تے یہ حقیقت گال ہے تے جی دل میں مدینے والی سائیں جی اگر تھوڑی بھی محبت ہے نہیں تے تھی نہ تو سکے تو وہ نہ ونے تے اگلے رمضان میں ماں جی پہرا بدھایو ہو کہ اگلے رمضان میں احتشام جرے مدینے جو گالوں کرے پیو تے ماں یو سوچا بھی کاش کہ ماں بھی یہ گالوں کیا ہاں ماں بھی یہ سب کچھ چوا ہاں جنے ہن دفعے ماں ویس جنے ماں اتا تھی آئیس تو ماں بھی یقیناً یہ گالوں کیا پی تو مکے پہ جو پان میں کو فخر محسوس کرنا شروع تھی ہو کہ مطلب ماں اج کا سو ایڈا تھی ہی آیا اللہ پاک مجھے حاضری کے قبول و مقبول فرمائے ان کے کرے خاص طور سے مجھے تمام گھنی خوشی جی ان کرے بھی گال لگندی ہے یا تو ماں پہ امی سے گڈ وئی ہوئی ماشاءاللہ امی سے گڈ جڑے مانو ویندو ہے تو یقیناً جڑے جنت گڈ ہوجے جنت سے گڈو گڈ وری مانو حاضری ایڑی جگہ تے ہوجے تو پوچھنن کیا ہی بات ہے ان کا علاوہ عبد المجید سلطانی صاحب جن جی چون پہ تو واقعی حقیقت آل ہے تا اگر کوئی بھی ہیلو وسیلو ٹھہندو ہے زیارت کے لیے یا ان کا علاوہ عمرے کے لیے یا حج کے لیے اللہ سائیں ہر ان انسان جا وسیلہ کھولے چھڈیندو ہے جو کوڈا ونن وارو ہوندا ہے تے سیم یہی گال موسا بھی تھی تے ماں بھی یہ سوچا پے یا اللہ سائیں ویزا تے لگی اور ٹکٹ بھی اچھی ہوئی ہانے جنے اوتے ویناسی تے اوتے چا کناسی یعنی اوتا دے لیے بھی تو کوئی بندوبست ہو جے تے یقین کرو جکا سیلری مکھے کچھ دن کا بعد ملن واری وہ اک دی پہلے ہی مکھے ملی ہوئی تے مطلب ایہ چے جے کہ جو کا سو مانو خوش تھی کرے پہریا ہی سب کچھ تھی ویو ائی سبنی مطلب ایکڑو مانو جے ذہن میں نہ ہوجے کہ بابا انا تاریخ پرے ہے سیلری ملندی کی پر جڑے جو کا سو یو سوچے کہ ہانے چھا تیندو پیسہ بھی ختم تھیا پر یو وری اللہ سائیں جو ایکڑو کرم تھی ویو کہ پہری اللہ سائیں انتظام کرے تو تاں کے انہاں باہ نہ ونڑ جی تاں کے بالکل حقیقت گل ہے ائی ان دے کرے بھی ہوب سا گرو گڈ جکا محبت ہوندی ہے ائی پلس مجھے امی جو دعاؤں ہوں تے تاں ماں ہوندی ہے نا ہمیشہ چاہیندی ہے کہ مجھے اولاد جکا ہے وہ جکا دلی خواہش ان جی جو وہ پوری تھی نے تے جنے ماں دعا کرے ائی اللہ پاک ان کے رد کرے تے تھی نہ تو سکے تے ماں جی دعا ہو جے ائی ان کے علاوہ دل میں اکڑی جی چے کے ہوب ہو جے تے اللہ سائیں ان کے قبول و مقبول فرمائندو ہے باقی ہر شے انسان جی جکا انسان جی شے نصیب میں لکھیا لا وہ ان کے ضرور ملندی ہے ائی وہ پو سٹھی شے ہو جائے یا غلط شے ہو جائے پر ان نصیب کے بدلائن واری دعا ہوندی ہے میں ہمیشہ چنی ہے کہ ان کے نصیب کے بدلائن واری دعا ہوندی ہے جکنے انسان دعا کندو تے جکنے ان جی نصیب میں کا ایڑی شے لکھیل ہوندی جکا ان دے حق میں بہتر نہ ہوندی تے اللہ سائیں ان کے اتا ختم کرے چھڈینا یقینا دعا میں اترو اثر ہے ائی وری ماں جی دعاؤں میں تے چنا نہ ودیق اثر ہوندا دسو نا اکڑی ماں جکا تا کے پیار کرے تی ایکڑو اللہ پاک جے کو تاں کے ماں کا 70 گنا ودیک پیار کرے تو ماں دعا گرے تھی اے جے کو 70 گنا ودیک اساں سا پیار کرے تو او ان دعا کے قبول تو فرمائے اے ان سان گڈ اساں دی زندگی آسان تھی تھی ونے ائی مانو بھلے کترو بھی چون کے مشکلات ویندی نی تھیندا ہو تے پر جے دل میں ہوبو جے ائی نیت سچی ہو جے منزل آسان تھی ویندی ہے او بھلے کتری بھی مشکلات ہو تھوڑی دیر اللہ سائیں بھی ازمائند ہوندو ہے تے دسا مجھے مجھے نبی پاک کے محترم پنجے امتی دے ہر حال کھا واقف ہیں جی جی انہاں دے سائیں جے نے ساگے نات دے کلام میں مکھے کڑو شعر یاد اچیو جی ماں تاں دی نظر تو کیا جی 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 ہر گھڑی حال امت کا آبا خبر ہر گھڑی حال امت کا آبا خبر پہنجے پروانڑل تے آہے نظر آہے گھڑی رگو سجڑا کرے
हादी उम्मत के दीन दो पंजो आसरो आया तुम नबी नबी आया तुम नबी केड़ी गणती कभी आया तुम नबी केड़ी गणती कभी ऐ बुदान के आए तुझो आसरो आया तुम नबी नबी आया तुम नबी आशरो ते रखण घुर्जे न उम्मीद ते वजण घुर्जे न पो पूरी न थे त पो चाहे मानू पहिरी गाल आशरो रखियो न आए उम्मीद रखी न आए त की पूरो थिंदो आए जका अब्दुल मजीद सुल्तानी साहब जका गाल कई आए उन गाल के कंटिन्यू मां कयो इन मिनी गाल में एकड़ो मैसेज यो मिलियो कि अगर इंसान सच्ची दिल सा के शे के चाहे वा जायज ख्वाहिश हुजे त अल्लाह सही उन के कबूल फरमाए वडी गाल आए नूर बेन मा तांगे बुधाया पता नी गाल जे कटी दे मके मजो कोन तो अचे पर मुचो तो जने उता मा निकरी आम तो सजी सही उचू वरती सही ता यकीन जाने जने मा एयरपोर्ट ते वस तो मोट वनी 5-6 हज़ार बचा टोटल सही उन टाइम असा के चयो तो बाबा हाने जहाज निकरण वारो आ ता पंजो सही आराम पायो सही त मके घरवारी चो तो दिसमु तो के चयो ना कुछ ना कुछ के का दोस्तन का बंदोबस्त करिया या घरवारा पांजा उनन के चईया चुप करे वेही रहो बस आका मदीने वारो सही पाणा ख्याल कंदो सही आदम जी सुल्तानी साहब जी एते वक्त थयो है रामते रमजान में ब्रेक जते तो लाइक शॉर्ट कम सके एक दफो बीहर भलीकार चवंदा तव्हांखे रहमत रमज़ान ट्रांसमिशन में जीअं त ॾाढी सुठियूं ॻाल्हियूं बि हलनि पियूं ऐं प्लस ॾाढी सुठी अल्फाज़नि सां गॾु जेके असां नातू ॿुधूं पिया ऐं तमामु ख़ूबसूरत आवाज़ुनि में जीअं त ब्रेक में ॾाढी सुठी ॻाल्हि कई जुनैद कासमी साहब के अगरि काई शइ दिलि में रखे माण्हू इहो सोचे की इहो कमु थी वेंदो त यकीननि इहो कमु थी वेंदो ऐं अगरि इहो सोचंदो की अलाह साईं खां दुआ घुरी पोइ बाद में इहो सोचो की यो कम थिंदो भी अलाए ना तो यो मतलब पेनो पाण में एकड़ो शिक थियो के अलग थिंदो भी अलाए गाल थी भाई हकीकत गाल है शक हम किसकी जात के लिए रख रहे हैं कि जिसमें कोई शक ही नहीं है हां तो इंसान की जात की सोच है बिल्कुल अगर हम अपने यकीन को कामिल रखेंगे तो हमारी दुआ लाजमी कबूल होगी बेशक ये तो हकीकत बात है अच्छा जी सबसे बड़ी बात होती है जावेद कादी हमारे साथ मजबूत करना है जी जावेद कादी साहब से संगत भी चलन हेलो नौन जी तरफ नौन जी खूबसूरत आवाज में नाते रसूल था हम ये हवा ये फिजा ये जमीन आसमां ये हवा ये फिजा ये जमीन आसमां ये हवा ये फिजा ये जमीन आसमां सदका ए मुस्तफा सदका ए मुस्तफा ये हवा ये फिजा ये जमीन आसमां सदका ए मुस्तफा सदका ए ये हवा ये फिजा ये जमीन आसमां जमीन आसमां ये हवाए फिजाए जमीन आसमां शम्स तारे कमर चांदनी कह कशां सदका ए मुस्तफा सदका ए मुस्तफा शम्स तारे कमर चांदनी कह कशां सदका ए मुस्तफा सदका ए मुस्तफा ये समंदर ये लहरे ये दरिया सभी ये समंदर ये लगरे ये दरिया सभी ये समंदर ये लगरे
जे दरिया सभी सालो सन माघो पर जिंदगी और जा सदकाए मुस्तफा सदकाए मुस्तफा सालो सन माघो पर जिंदगी और जा सदकाए मुस्तफा सदकाए मुस्तफा रब की हर शै मोहम्मद किताबे गोई रब के घर शे मोहम्मद किताबे गोई ताबे गोई रब के घर शे मोहम्मद किताबे गोई ये जो कलमा पढ़े कंकरी बेजुबां सदकाए मुस्तफा सदकाए मुस्तफा ये जो कलमा पढ़े कंकरी बेजुबां सदकाए मुस्तफा सदकाए मुस्तफा सारे रिश्ते बदौलत तुम्हारे मिले सारे रिश्ते बदौलत तुम्हारे मिले तुम्हारे मिले सारे रिश्ते बदौलत तुम्हारे मिले मेरे भाई बहन बाप और मेरी माँ सदकाए मुस्तफा सदकाए मुस्तफा मेरे भाई बहन बाप और मेरी माँ सदकाए मुस्तफा सदकाए मुस्तफा हर वादा से बढ़कर चाहत तेरी वैसे तो हर चीज पूरी कायनात ही आका का सदका है लेकिन इस कलाम को जब मैं लिख रहा था तो मेरे दिल में चंद एक ख्याल आए जो इन ख्यालों को मैंने लिखा है तो इसका एक ऐसा शेर पेश कर रहा हूँ कि आप इस शेर को सुनिएगा और आपका ईमान जो है वो खुद ब खुद सुभान अल्लाह कहेगा हर इबादत से बढ़कर है चाहत तेरी हर इबादत से बढ़कर है चाहत तेरी हर इबादत से बढ़कर है चाहत तेरी ये इबादत तिलावत नमाज़े अज़ा सदकाए मुस्तफ़ा सदकाए मुस्तफ़ा ये इबादत तिलावत नमाज़े अज़ा सदकाए मुस्तफ़ा सदकाए मुस्तफ़ा तेरी औकात क्या है जुनैद हज़ी तेरी औकात क्या है जुनैद हज़ी तेरी औकात क्या है जुनैद हज़ी नात सरवर कहाँ तू कहाँ ये बयां सदकाए मुस्तफ़ा सदकाए मुस्तफ़ा नात सरवर कहाँ तू कहाँ ये बयां सदकाए मुस्तफ़ा सदकाए मुस्तफ़ा सदकाए मुस्तफ़ा हकीकत में सदकाए मुस्तफ़ा ही है सब रिश्ता जो भी असा गड आन इन अलावा जो भी वाकई में इबादतू को भी खुद उनकी उनकी मोहब्बत है चाहत है जो इंसान इन गाल के समझी वो उनकी जिंदगी आसान थी वही छो तो कदें कदें अस हर शे करण का बावजूद किथे न किथे गाफिल थी वेंदा आहियूं ऐं गाफिल थियण जो मक़सदु ई इहो आहे की असां मतिलबु गाफिल थियण जी वजह ई आहे की असां हिन दुनिया में मसरूफ़ थी विया आहियूं असांखे हिन दुनिया में मसरूफ़ न आहे थियणो इन जे करे त ई हिकिड़ो ख्वाबु आहे ख्वाबु ख़तमु थी वेंदो जॾहिं हक़ीक़त साम्हूं ईंदी त हक़ीक़त जेका हूंदी उहा त पोइ उन वक़्तु हूंदी त इन जे करे हिन जेका हीअ जेका दुनिया आहे स्पेशली हिन जे लाइ कुझु करण खां बहितर आहे असां उन जे लाइ कयूं जेका असांजी हक़ीक़ी दुनिया आहे असां सोचंदा आहियूं शायदि असांजी हीअ ई हक़ीक़ी दुनिया आहे पर हीअ असांजी हक़ीक़ी दुनिया न आहे हक़ीक़ी दुनिया बाद वारी आहे जॾहिं असां रोज़े महशर जे ॾींहुं असां पंहिंजे हुज़ूर जन जे साम्हूं हूंदा अल्लाह पाक जे साम्हूं हूंदासीं हक़ीक़ी उहा हूंदी त असांखे कोशिशि करणु घुरिजे रमज़ान मुबारक जो महीनो आहे हफ़्ता कोशिशि करे ज़हमतूं ऐं बरकतूं समेटियूं ऐं तज़ीन ज़हरा सां गॾु वेठल माशाल्लाह तज़ीन ज़हरा जी ॾाढी ख़ूबसूरत आवाज़ आहे मां चाहींदमि की हिकु भेरो ॿीहर उन्हनि जी ख़ूबसूरत आवाज़ में नाते रसूल हूंदो या रसूल
وسلم عليك يا حبيب الله. دونوں جہاں بنے شہید ابرار کے لیے, دونوں جہاں بنے شہید ابرار کے لیے, رب نے بلایا آپ کو, رب نے بلایا آپ کو دیدار کے لیے. دونوں جہاں بنے شہید ابرار کے آواز میں تمام خوبصورت نعت رسول پیش کی تزئین ظاہرہ. اچھا حفصہ ایکڑی گال بدایا نا تاں کہ ذرے تزئین پہنا اسن جمعے جی ٹرانسمیشن میں آئی ہوئی جمعے مبارک جی ٹرانسمیشن دکا تھیندی ہے ان میں تزئین جے نالے کے سمجھن دے لائے مکے پورو کلاک لگو ہو
अच्छा मतलब कंटिन्यूसली तज़ीन माशाल्लाह तज़ीन तमाम ॾाढो ख़ूबसूरत नालो आहे पर मूंखे सम्झ में बि न आयो कि तज़ीन आहे या तज़नीन आहे इन कंफ्यूजन में मां कंटिन्यूसली बार बार जॾहिं नालो खणा मां भुलिजी पई वञा कि नालो कीअं आहे ऐं माशाल्लाह हाणे जॾहिं तव्हां लिखो पिया त मां तव्हांखे पाण ॿुधायो कि तज़ीन मां हाणे मूंखे सम्झ में न पिया आयो हाणे मां बि पुछियो नूर छा नालो आहे नूर छा मां बि हीअं ई कंफ्यूज़ पई थियसि तज़ीन आहे या तज़हीन आहे बिल्कुलु कॾहिं कॾहिं ईअं थींदो आहे कुझु शयूं अहिड़ियूं हूंदियूं आहिनि जेके असांजे साम्हूं बख़ूबी क्लियर हूंदियूं आहिनि पर असांखे उन्हनि खे सम्झण में थोरी मुश्किल थींदी आहे ऐं असां कोशिश कंदा आहियूं उन्हनि खे सम्झण जी पर कॾहिं कॾहिं कुझु शयूं बिना कुझु करे असांखे सम्झ में अची वेंदियूं आहिनि इन जे करे त हमेशह कोशिशि कजे थधे सीने सां ऐं सुठे तरीक़े सां अगरि कंहिंखे ॻाल्हि कंहिं बि ॻाल्हि खे सम्झण जी अगरि माण्हू कोशिशि करे त जल्दी सम्झ में अची वेंदी आहे बनिस्बत उनजी जेको माण्हू जल्दबाज़ी कंदो आहे जल्दबाज़ी में हमेशह कुझु न कुझु जेको कमु आहे उहो हेॾे होॾे ज़रूरु थी वेंदो आहे अच्छा कॾहिं कॾहिं बाक़ी हिकु हिकु ॻाल्हि कुझु शयूं अहिड़ियूं जेके असां बख़ूबी असांजे साम्हूं क्लियर हूंदियूं आहिनि पर असां उनखे सम्झण जी कोशिशि न कंदा आहियूं असां रहंदो उन्हनि शयुनि खे पंहिंजो पाण में अहिड़े तरीक़े सां इनहेल कंदा आहियूं की उहे सम्झ खां ॿाहिरि थी वेंदियूं आहिनि उन खां बाद में असां पंहिंजो मथो पकिड़े वेही रहंदा आहियूं की हीअ असां ॻाल्हि सम्झ में छो नथी अचे जेके उन ई शइ खे तव्हां सुकून सां इत्मिनान सां अगरि उन ॻाल्हि खे ॾिसंदव या उनखे सम्झण जी कोशिशि कंदव त यकीननि हिकदमि जेको रिएक्ट करण खां बचाए अगरि उनखे आराम सां वेही अगरि उन ॻाल्हि खे सम्झंदव त यकीननि उहा ॻाल्हि सम्झ में अची वेंदी ऐं ख़ासि तौर ते कॾहिं कॾहिं कुझु शयूं अहिड़ियूं हूंदियूं आहिनि जिन्हनि खे तव्हां ते सडनली रिएक्ट न आहे करिणो हूंदो उनखे थोरो इत्मिनान सां रिएक्ट करिणो हूंदो आहे पर असां इंसान जल्दबाज़ी करे वठंदा त जल्दबाज़ी कंहिं बि शइ में न करणु घुरिजे हमेशह इत्मिनान सां का बि ॻाल्हि हुजे उनखे इत्मिनान सां ॿुधणु घुरिजे ऐं जीअं त असां सां गॾु शेरोज़ क़ादरी साहब बि वेठल आहिनि उन्हनि जी बि माशाल्लाह ॾाढी ख़ूबसूरत आवाज़ आहे उन्हनि जी ख़ूबसूरत आवाज़ में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सबसे पहले शुक्रगुजार हूँ आवाज़ टीवी की ट्रांसमिशन का बहुत खूबसूरत अल्हम्दुलिल्लाह महफिल सजाई हुई है और शुक्रगुजार हूँ अपने उस्ताद मोहतरम मोहम्मद जुनैद कासमी कलंदरी का कि जिनके तवस्सुल से इस ट्रांसमिशन में हाजिरी की सादत नसीब हो रही है बहुत खूबसूरत कलाम पीर नसीरुद्दीन शाह साहब का लिखा हुआ पेश कर रहा हूँ शायर लिखते हैं कि एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है एक मैं नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है एक मैं नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है जो रब दो आलम आलम का महबूब आगाना है और कल पुल से गमे जिसने उस पार लगाना है ने उस पार लगाना है ज़ाहरा के वो बाबा है हसनैन के नाना है ज़ाहरा के वो बाबा है हसनैन के पर फैलाए गुवेदामर
क्योंकि ये नस्ल करीमों की लज पाल घराना गए, ये नस्ल करीमों की लज पाल घराना है के मैं ही उन पर इसको रखिए ना सरे मगश में करम हमको रखिए ना सरे मगश जैसा गन सीरा खे पुराना गए जैसा गन सीरा खे साइल तो पुराना गए एक मैं ही नगी उन पर कुर्बान जमाना गए خوبصورت خوبصورت آواز ٹرانسمیشن اختتام تمام ہی سٹھی ٹرانسمیشن جو آغاز بھی ماشاء اللہ ٹرانسمیشن تمام سٹھے طریقے سے ہری رہی پر مغرب جی اذان ہندی ہے مغرب جی اذان جی لائے ظاہری گل ہے سبھی ویٹ کرنا ہے افطاری جی بھی تیاری کرنا ہوں سو عبد المجید سلطانی صاحب تاں جی ویری مہربانی تاں سا گڈی رہندو انشاءاللہ ان سا علاوہ جنید قاسمی صاحب آپ کا بہت شکریہ آپ اس ٹرانسمیشن میں آئے اور آپ نے یہاں پہ آ کے جو بہت ہی خوبصورت اشعار پڑھے اور جو آپ کی ماشاء اللہ بہت خوبصورت آواز میں اور انداز میں جس طریقے سے آپ نے بیان کی اللہ پاک آپ کو ہمیشہ سلامت رکھے اور کامیاب کرے ان سا گرگر تزین آپ کا بھی بہت شکریہ اور جاوید اور شہروز آپ کا بھی بہت شکریہ اس ٹرانسمیشن کا حصہ رہے ایں عبد المجید سلطانی صاحب جی لاسٹ میں جو کا سو الوداع اختتام کا دائیں ٹرانسمیشن جو چھتا ہے ان جی جو کا سو عبد المجید سلطانی صاحب جن چین نات ختم کی ان خبر مغرب جی ناظرین جو بھی تمام شکریہ تو ہو اس اگر افطار کے ٹائم تک ہوندا ہیں جی انشاءاللہ دیکھا ہے میں نے چاند پہ مولا علی کا نام دیکھا ہے میں نے چاند مولا علی کا نام ثابت ہوا کہ فلک پر بھی چرچا علی کا ہے ثابت ہوا کہ فلک پر بھی چرچا علی ہے آن ثابت ہوا کہ فلک پر بھی چرچا علی کا ہے اور سب غوث و قطب خواجہ مہر و بریمہ سب غوث و قطب خواجہ مہر و بریمہ جس بھی ولی کو دیکھ لو
وہ منگتا علی کا ہے ہاں جس بھی ولی کو دیکھ لو وہ منگتا علی کا ہے ذرا غور نظر یہ اشعار خاص طور پہ وہ جن لوگوں کی محبت مولا علی کائنات سے کیونکہ یہ بات میں نہیں کہتا حضور آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے کہ جس کا میں مولا اس کا علی مولا اور ویسے بھی کہ پہچان میری یہ ہے کہ میں ہوں سگے نجف پہچان میری یہ میں ہوں سگے نجف گردن میں میری دیکھ لو گردن میں میری دیکھ لو پٹا علی کا ہے لوگ جانتے ہیں رہتی ہیں کیوں یہ آنکھیں نم لوگ جانتے ہیں مرحبا مرحبا شیر نالا ایک بار علی نے حیدر کے باسوں کا دم لوگ جانتے اور پہچان میری ہے نجف گردن میں میری دیکھ لو پٹا علی کا ہے ہاں گردن میں میری دیکھ لو